اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نحمدك يا مجيب كل سائل، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وعلماء ملته أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد في ميلاد النبي صلى الله عليه وآله وسلم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود و سلام کا نظرانا مشہور ہے، صلاة و سلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ، صلاة و سلام علیکہ یا سیدی یا حبیب اللہ، صلاة و سلام علیکہ یا سیدی یا شفیع المذنبین، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا جد الحسن والحسين، مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جو ذکر محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ مانوس نہیں ہوتا، جس کو سرکار کے ذکر سے سکون نہیں ملتا، جو ذکر محمد سے مانوس نہیں ہوتا پائے وہ کبھی راحت، پائے وہ کبھی راحت یہ محسوس نہیں ہوتا. جو مانگنا ہے یارو، ہر بندے کی ایک خواہش ہوتی ہے، ضروریات ہے، معاملات، کچھ دنیاوی ضروریات ہیں، یہ تو نہ ہونے کے مترادف ہیں. جو اصل ادھر پیغام ہے وہ کچھ اور ہے، وہ کسی اور دنیا کی طرف لے کے جا رہا ہے. فرمایا جو مانگنا ہے یارو، کیا فرمایا؟ جو مانگنا ہے یارو، جو مانگنا ہے یارو مانگو درِ زہرا سے، جو مانگنا ہے یارو مانگو درِ زہرا سے. کیوں؟ اس در کا گدا کبھی مایوس نہیں ہوتا، اس در کا گدا کبھی مایوس نہیں ہوتا. خدا ہے ذاکر میرے نبی کا، خدا ہے ذاکر میرے نبی کا، کبھی نہ یہ ذکر ختم ہوگا. خدا ہے ذاکر میرے نبی کا، کبھی نہ یہ ذکر ختم ہوگا. عرصے سے میرے نبی کی محفل سجی ہوئی ہے، سجی رہے گی. عرصے سے میرے نبی کی محفل
سجی ہوئی ہے سجی رہے گی درے نبی پہ جب ہی ہماری جھکی ہوئی ہے جھکی رہے گی درے نبی پہ جب ہی ہماری جھکی ہوئی ہے جھکی رہے گی. ارے سنیو غور سے سننا, درے نبی پہ جب ہی ہماری جھکی ہوئی ہے جھکی رہے گی, نبی کی نسبت سے, نبی کی نسبت سے کھوٹی قسمت کھڑی ہوئی ہے کھڑی رہے گی, نبی کی نسبت سے کھوٹی قسمت کھڑی ہوئی ہے کھڑی رہے گی. آؤ دوستو نبی کے در پر, نبی ہے اپنا کرم کا پیغام. آؤ دوستو نبی کے در پر, نبی ہے اپنا کرم کا پیکر. شاہ مدینہ کی دھوم گھر گھر مچی ہوئی ہے مچی رہے, شاہ مدینہ کی دھوم گھر گھر مچی ہوئی ہے مچی رہے گی. لحد کا ڈر ہے نہ خوف محشر, لحد قبر کو کہہ رہے ہیں, لحد کا ڈر ہے نہ خوف محشر, ہمارے سر پر کرم کی چادر تنی ہوئی ہے تنی رہے گی. لحد کا ڈر ہے نہ خوف محشر, ہمارے سر پر کرم کی چادر تنی ہوئی ہے تنی رہے گی. عمل سے خالی ہے اپنا دامن, عمل سے خالی ہے اپنا دامن, مگر ہمارا یہی ہے ایمان. ہمارا ایمان کیا ہے, عقیدہ کیا ہے؟ عمل سے خالی ہے اپنا دامن مگر ہمارا ہے یہی ایمان. نبی کی نسبت سے فرد اسیاں گناہوں والے رجسٹر, نبی کی نسبت سے فرد اسیاں دھلی ہوئی ہے دھلی رہے گی. سرکار کے کرم سے, یار سرکار کی تو بات ہی بڑی ہے, آپ کی ذات کا تو مقام بھی بہت اونچا ہے, آپ علی صلاح و تسلیم کا تو رتبہ ہی بہت اونچا ہے. میں کہتا ہوں جب قیامت کا دن ہوگا نا, جب قیامت کا دن ہوگا نا, ادھر ساری امت کھڑی ہوگی, بس میرا اور آپ سب کا پاک پیغمبر یوں رحمت کی نگاہ جو ڈالے گا سارے گناہ دھل جائیں گے, سارے دھل جائیں گے. ہم دو سلاد کے بعد سامنے محتشم احباب زیوکار بزرگوں دوستوں اور بھائیوں علماء زیشان قرآن حضرات سناخان مصطفیٰ آل رسول اولاد علی اولاد بطول اور میزبان بھائی محمد نواز بھائی محمد سرور ان کے والد محترم خالق الہم جل سے دعا گو ہوں اللہ کریم اس مقدس محفل کو اپنی بارگاہ قدسیہ میں شرف قبولیت کا درجہ عطا فرمائے, اور جس مقصد کے لیے اس مقدس محفل کو سجایا گیا ہے بھائی محمد نواز کی والدہ محترمہ اس سفر پہ جا رہی ہے کہ مومن کے حق میں کائنات میں سے اچھا سفر اور کوئی نہیں ہو سکتا. محبوب دو عالم کی بارگاہ قدسیہ میں حاضری کے لیے انہوں نے جانا ہے اور اسی مناسبت سے آج کے محفل کو سجایا ہوا ہے. اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا گو ہے مالک میری اس بہن کی اور جتنے مسلمان بھی سرکار کی بارگاہ میں جا رہے ہیں بادب حاضری کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت کا درجہ عطا کرے, اور جو سسکیاں بھرتے ہیں مدینے جانے کے لیے, جو رات کو اٹھ اٹھ کے روتے ہیں مدینے جانے کے لیے, جو پچھلے پار اٹھ کے سرکار سے لو لگا کے بیٹھ جاتے ہیں, یا رسول اللہ ہم بھی اتنے عرصے سے آپ کے ہجر و فراق میں رو رہے ہیں,
عرصہ بیت گیا ہے آپ کے شہر مدینہ کو دیکھنے کے لیے آنکھیں ترس گئی ہے, دعا ہے کہ خالق ایسے تڑپتے ہوئے عاشقوں کو چاہے تو وہی بلا لے, چاہے تو آج رات جب آپ سوئیں سرکار دو جو یہیں گرم فرما دے. یہ سب ممکن ہے, یہ سب ممکن ہے. عنوان اشتہار میں دیا گیا تھا محفل کو میلاد مصطفیٰ کا. سبحان اللہ, کس چیز کا عنوان ہے؟ میلاد مصطفیٰ کا. تو میں بھی اسی مناسبت سے آیت کریمہ کو تلاوت کر چکا ہوں. سبحان اللہ. ہم نے آج ثابت کرنا ہے قرآن شریف سے. کس کتاب سے؟ قرآن شریف سے. ہوتا تو بہت مشکل ہے, ترنم کی آخری حد تک پہنچا کے پھر کہنا جی ان کو قرآن اور حدیث سے, ہوتا تو بہت ہی, یہ سب ایسے ہیں مشکل ہے, لیکن کوشش کروں گا انشاءاللہ. آپ سب باذوق ہیں اور سرور دو جہاں مالک کے کون و مکان کی عشق و محبت میں بیٹھیں گے تو اصل معیار قرآن و حدیث ہی ہوتا ہے. اصل معیار قرآن و پہلے عقیدہ عرض کر دوں پھر میں آگے چلوں گا تاکہ قیامت کے دن کہیں مجھ سے کوئی پوچھ نہ لے کہ تو بھی بیٹھا تھا اور یہ بات بھی ہو گئی تھی. پہلے عقیدہ عرض کر دوں, خالق لم یزل اللہ کریم وحدہ لا شریک ہے. وحدہ لا شریک ہے, سارے بولو وحدہ لا شریک ہے. خالق کا کوئی شریک نہیں ہے, خالق کا کوئی شریک نہیں ہے. اور یقین جانے یہ میلاد مصطفیٰ منانا شرک کا توڑ ہے. اگر کسی کو عقل ہو تو, لوگ تو کہتے ہیں میلاد منانا شرک ہے, میں کہہ رہا ہوں قرآن و سنت کی روشنی میں بات کر رہا ہوں. فقیر آپ کے علاقے میں ہی رہتا ہے, کسی بات کی ضرورت محسوس کریں کھڑے ہو کے قرآن و سنت سے دلیل لے سکتے ہیں. اگر ابھی کوئی پرابلم ہو تو آپ ادارہ میں آ کے بھی میری ہر ہر بات میں مجھ سے قرآن اور سرکار کی سنت سے دلیل مانگی جا سکتی ہے. اللہ کریم کیا ہے؟ سارے بولیں گے. چلو جن کو اللہ کا نام بولنا آتا ہے, باقی تو مجبور ہیں نا بیچارے, وہی بولے اللہ کریم کیا ہے؟ وحدہ لا شریک ہے. اللہ کا برابر کوئی بھی ہو سکتا جو کسی کو اللہ کے برابر ٹھہرائے, وہ ہندو ہے, سکھ ہے, وہ مشرک ہے, وہ کافر ہے, وہ مرتد ہے. اللہ کی برابری کوئی ہستی کر سکتی؟ توحید کے بعد جو منصب ہے وہ منصب نبوت ہے. میری بات کو غور سے سننا, ہمیں سٹیج پہ بیٹھے ہوئے بہت سارے چیلنج سے ہمیں خود اپنوں سے سامنا ہوتا ہے. اگر فوراً ٹوکتے ہیں تو تب بھی فتنہ, نامینیٹ کرتے ہیں تو تب بھی فتنہ, نہیں بتاتے تو اپنی خیر نہیں, نہیں بتاتے تو اپنے خیال نہیں. عذاب اس لیے ہے کہ ہر بندہ نعت لکھنے والا ہو, جب ہر بندہ ہی لکھنے والا ہے, میرا امام مجدد اعظم, محقق اعظم, مفسر اعظم, عاشق اعظم امام احمد رضا خان رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, نعت لکھنا اس ننگی تلوار پہ چلنا ہے جس کے نیچے دو زخم. اور میرا امام امام اعظم ابو حنیفہ محمد نعمان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ آپ فرماتے ہیں, مفتی جو فتویٰ دیتا ہے اس کے لیے فتویٰ دینے کی دنیا میں چلنا ایسے ہی ہے, وہ ایک ننگی تلوار پہ چلتا ہے جس کے نیچے دوزخ. اور اعلی حضرت کیا فرماتے ہیں, نعت خواں جب نعت لکھتا ہے وہ ایسے راستے پر ہے گویا ننگی اگر تھوڑا مسئلہ ادھر سے ادھر ہوا کٹ کے. آج ہر بندہ اس پہ جرات کر رہا, بے شک
جس کو شاید لفظ نعت علم صرف کی روشنی میں اتنا علمی نہ ہو اس کو کہ نعت سیدھا کون سا ہے، صحت سامنے کیا ہے، حق سامنے کیا ہے، اور یہ اس فعل کے اعتبار سے اس کو ہم کیا کہیں گے، لغت کے اعتبار سے اس کا معنی کیا ہے، یقین جانے والے وہ بھی نعتیں نکلنے والے۔ اس وجہ سے یہ مسائل علماء اور مفتیوں کو سامنا کرنے پڑتے ہیں۔ حکمت کے ساتھ قلم کر جاؤں گا، اللہ کا کوئی برابر، اللہ کے بعد جو منصب ہے وہ منصب ہے۔ اگر کوئی بندہ کہے صدیق اکبر، خلیفہ بلا فص، شہنشاہ صداقت، وہ مبارک ہستی کہ سرکار فرمائے کائنات میں سب کے احسانات کا بدلہ میں دے کے جا رہا ہوں، ایک ہستی رہ گئی ہے جس کے احسانات کا بدلہ میں نے نہیں دیا، قیامت کے دن خود رب عطا فرمائے گا، اور وہ صدیق اکبر ہے۔ اگر میں یہ جملہ بولوں یا آپ بولیں یا کائنات کا کوئی فرد بولے، حالانکہ صدیق اکبر کی عظمت و شان یہ ہے کہ انبیاء و رسول کے بعد اولین و آخرین میں خالق لم یزل نے شہنشاہ صداقت کو سارے انسانوں سے زیادہ شان اور شوکت والا بنایا ہے۔ پیر صاحب سے تصدیق کروا لیں، شاہ صاحب سے تصدیق کروا لیں، کسی کائنات کے سنی مفتی کے پاس چلے جائیں، اگر قرآن و سنت کے ہی کہیں جو فقیر عرض کر رہا ہے تو پھر کہنا کہ فقیر درست کہہ گیا، کہنے والوں نے بہت بڑی خطا کر دی۔ الوہیت کے بعد منصب ہے، رسالت ہے، نبوت۔ اگر کوئی کہے صدیق اکبر فلاں نبی سے افضل ہے تو ایسا شخص کافر ہے۔ اگر کوئی کہے فاروق اعظم فلاں نبی سے افضل یا ان کے برابر ہے، ایسا شخص کیا ہے؟ کافر ہے۔ اگر میرے ساتھ کوئی اتفاق تو پیر صاحب آپ ذرا بول کے بتا دیں وہ کیا ہوگا۔ ممکن ہے کسی کو میرے ساتھ اتفاق نہ ہو تو آپ کے جو شیخ بیٹھے ہیں، پیر صاحب بیٹھے ہیں، ان سے تو اتفاق ہے کہ نہیں؟ میری رعایت کو قتل نہ کریں، یہ شریعت کا مسئلہ ہے۔ اگر میں بجانے پہ حق ہوں تو سید ہمیشہ حق پہ مر مٹتا ہے۔ سبحان اللہ، سید کا کام حق پر آواز کو بلند کرنا ہے۔ حضور ایسے ہیں غیر نبی کو نبی کے برابر کہے یا افضل بتائے وہ کیا ہو جاتا ہے؟ کافر ہو جاتا ہے۔ خواہ وہ صدیق اکبر کو کہہ رہا ہو، خواہ وہ فاروق اعظم کو کہہ رہا ہو، خواہ وہ عثمان بن عفان کو کہہ رہا ہو، خواہ وہ مولا کائنات، مولا مشکل کشا، شیر خدا، کرم اللہ وجہ الکریم کو کہے کہ آپ فلاں نبی کے برابر یا اس سے افضل ہیں، وہ بندہ دائرہ اسلام سے۔ باقی تو سارے صحابہ آپ میرے پیچھے ہیں، میں نے تو چار بنوایا۔ کسی کو تو سمجھ آئی ہوگی میں نے کیوں یہ مسئلہ بیان کیا۔ خدا کے بندو، شاید حسینیت جتنی علماء پامل اہل سنت میں پائی جاتی ہے کوئی مائی کا لات سوچ بھی نہیں سکتا، لیکن حسینیت اس چیز کا نام تو نہیں ہے کہ امام علی مقام کو نبیوں سے بھی بڑھا دیا جائے۔ کفر ہے کہ نہیں ہے بولو؟ میرا لجپال آقا، میرا تاجدار کربلا آقا امام حسین رضی اللہ عنہ بڑی شان کا مالک ہے۔ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ او کما قال السلام۔ فرمایا رب نے جنت ہمیں دی ہے، ہم نے جنت کا سردار حسن حسین میں بنا دیا۔ حسینیت سننی ہے، آ میرے بارے میں، میں تجھے بتاؤں حسین کس کو کہتے ہیں۔ غالباً ہمارا پانچ اقساط پہ درس ہو چکا ہے، شان امام علی مقام پہ چھٹی قسط اس اتوار کو نہیں اگلے اتوار کو ادارے درس کی جائے گی۔ انٹرنیٹ پہ جا، تجھے کثیر مبارک ملے گا کہ حسین کیا ہے۔ خدا کا نام لو میں ہاتھ مارتا ہوں، اپنی لاعلمی کی وجہ سے علماء کو امتحان میں، خدا کا نام لو میں ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں، تم تو پڑھ کے چلے گئے، ان نجدیوں کو کل جواب تم نے نہیں دینا، تیری جہالت کی وجہ سے میرے مسئلہ پہ نجدی پھونکے گا کل، تو کیا
جانتا ہے وہ کہاں تک نگاہیں رکھتا ہے؟ تیری جہالت کی وجہ سے گستاخانے اہل بیت کل تیرے پورے مسلک کو کیچڑ اٹھا دیں گے۔ کہیں گے سنیوں کے سٹیج میں جملے تھے کہ سارے نبیوں سے بھی حسین افضل ہے، خدا کی قسم وہ کافر ہے جو نبی سے حسین افضل ہے۔ ہاتھ اٹھا کے کہنا ہو رہا آپ کو ورنہ میں یہی سٹیج چھوڑوں گا، جو حسین کو نبی سے افضل کہے وہ کافر ہے۔ میری بات سے اتفاق نہیں، میری بات سے اتفاق نہیں۔ جامعہ رسمیہ جھنگ بازار میں محدثان و پاکستان کے جامعہ میں مفتی محمد بخش صاحب بیٹھتے ہیں، وہاں چلے گئے۔ میری بات سے اتفاق نہیں ہے۔ زینہ مسجد دعوت اسلامی کا دار الافتاء مفتی احسان صاحب بیٹھتے، عرفان صاحب بیٹھتے ہیں، وہاں چلے گئے۔ میری بات سے کسی بھائی کو اتفاق نہیں ہے۔ اس فیصلہ آباد کی عظیم ہستی فقیہ مفتی محمد امین دامت پر قاتل ہو رہا، جن کا نام لینے کے لیے بھی بندے کے پاس فقہ آتا، ان کے پاس چلے جائیں جی، یہ تو فقیر نہیں ہوں جملے بولے کہ جو حسین کو کسی نبی سے افضل کہے اس کو کلمہ دوبارہ پڑھنا پڑتا ہے، کیا اس نے ٹھیک کہا ہے؟ سمجھ تو آپ کو بھی آ گئی ہوگی، آ گئی آئیے آئی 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 سب سے اپیل کرتا ہوں، سٹیج کی زینت خواہ وہ نعت خواہ ہو خواہ وہ عالم، اس کو بنایا کرو جس کو شریعت کا علم بھی ہو۔ اگر کسی کو میرے مسئلے میں کوئی پرابلم بنی ہے تو مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں، کیونکہ یہ رسول اللہ کی شریعت کا مسئلہ ہے۔ میرے آقا کی حدیث پھر اپنے وضو کی طرف فرمایا، جس عالم کے سامنے، حدیث کے الفاظ کیا ہے، جس عالم کے سامنے خلاف شرع کو کام ہوا، خلاف شرع کوئی کام ہوا جس میں عقیدے یا عمل کی دنیا میں شریعت کی دھجیاں اڑا دی گئی اور وہ اس وجہ سے چپ رہا کہیں لوگ ناراض نہ ہو جائیں، وہ اس وجہ سے چپ رہا کہیں میزبان محفل ناراض نہ ہو جائے۔ ہم نے کوئی میزبان سے کھانا تو نہیں لینا ہوتا، میزبان نے ہمیں کوئی روزی تو نہیں دینی ہوتی۔ پڑھ بخاری شریف کو، میرے آقا فرماتے ہیں رزق کے جتنے خزانے ہیں رب نے مجھے دیے، وہ انا قاسم میں امت میں تقسیم کرتا ہوں۔ جس نے روزی دینی ہم تو اس کی شریعت سبحان اللہ مصطفیٰ کریم کو دیتے ہیں، روزی کے نہیں دیتے، گاڑی دیتے ہیں۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو ڈر کی وجہ سے خوف کی وجہ سے حق نہ کہہ سکا، فرمایا میری امت کا عالم نہیں، میری امت کا گونگا شیطان ہے، میری امت کا گونگا شیطان ہے۔ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عنوان رکھا گیا، اسی مناسب سے قرآن کی آیت سورہ الاحزاب سے میں نے تلاوت کی، جو غالباً ہر مسلمان کو جو صحیح العقیدہ سنی ہوگا اس کو یہ آیت یا عربی میں یا مفہوماً ضرور آتی ہوگی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی۔ سبحان اللہ۔ اس سے پہلے کہ میں میلاد کو ثابت کروں، میلاد کا معنی سمجھنا ہے، کیا سمجھنا ہے؟ میلاد کا معنی کس کتاب سے سمجھیں گے؟ وہ تو بات ہے، الامام المحدث الفقیہ عظیم عاشق رسول، سبحان اللہ، آپ کے اس زمانے سے 527 سال پہلے کا محقق۔ کتنا عرصہ پہلے کا؟ 527 سال۔ اس محقق کو عرب و عجم میں پورے ورلڈ میں لوگ امام جلال الدین سیوطی کے نام سے جانتے ہیں، اور یہ وہ محقق ہے، یہ وہ بد مضمون کا نگرہ نکالنے والا ہے۔ سرکار دو جہاں نے 70 مرتبہ، بعض روایت میں 72 مرتبہ، بعض میں 75 مرتبہ جلال الدین سیوطی کو جاگتے ہوئے اپنا دیدار ادا فرمایا تھا۔ کسی نے پوچھا حضور اتنا کرم کیسے ہوا ہے؟ فرمایا میرے زمانے میں کچھ لوگوں نے یہ بولنا شروع کیا کہ رسول اللہ کے والدین معاذ اللہ کفر پہ مرے ہیں، کچھ لوگوں نے یہ فتنہ کھڑا کیا رسول اللہ کے والدین، بولنا نہیں ہے عقیدے کی بات، بولنا نہیں ہے کوئی نقصان ہو جائے، ممکن ہے آپ کا یہی بول آپ کے بخشش کا ذریعہ بنا دیا جائے۔ کچھ لوگ رسول اللہ کے والدین کو کیا کہتے ہیں؟ آپ یہ نہ سمجھیں کہ 525 سال 27 سال پہلے کی بات ہے، آج بھی وہ لوگ بے شک ہے،
سنیوں تمہارے سوا جتنے ہیں میرا یہ موضوع نہیں, ان سب کی کتابوں سے فقیر دکھا دے گا. رسول اللہ کی امی کو بھی پلیتوں نے کافر لکھ دیا, رسول اللہ کے والد کو بھی پلیتوں نے کافر لکھ دیا. تم تو ان کے پیچھے جمعے پڑھنے چلے جاتے ہو, تم تو ان کے پیچھے نمازیں پڑھنے چلے جاتے ہو, تم تو ان کے جنازوں میں شرکت کرتے ہو. آپ کے باپ کو کوئی بندہ کافر کہ اس کے پیچھے نماز ہوگی آپ کی؟ میرے آقا کریم کے والد ہیں تو اتنے انسان بھی نہیں ہے امت میں. غیر سنی جتنے لوگ ہیں آئے میدان میں, اگر ان کو میری بات سے اعتراض ہے, میں تمہارے مسئلے کی کتب سے بات کر رہا ہوں, تم نے میرے آقا کریم کے والدین کو کافر لکھا ہوا ہے, پیمانو قیامت کے دن رسول اللہ کو کیا منہ دکھاؤ. جلال بن سیوطی نے کہا لوگوں نے کیا کہنا شروع کیا, میں نے ایک کتاب لکھی. یہ دیدار جاگتے ہوئے کیوں ہوا ہے؟ میں نے ایک کتاب لکھی کہ سرکار کے والدین صرف مسلمان نہیں ہیں بلکہ سرکار نے قبر مبارک سے زندہ کر کے اپنا امتی بھی بنایا ہوا. اس موضوع پہ میں نے قلم اٹھایا, جب میں نے لکھ دی تو جتنے بد مذہب تھے سب پہ سخت تعلیم آیا. کوئی اس کتاب کا سوا 500 سال گزر گئے ہیں کتاب کو لکھے ہوئے, آج تک کسی مائی کے لال کی جرت نہیں اس کتاب پر. فرمایا لوگوں بس سرکار کے والدین کا ایمان جو لکھا ہے میرے سرکار نے اسی وجہ سے مجھے 70, 72 یا 75 مرتبہ جاگتے ہوئے دیوارا. اس ہستی کی کتاب ہے الہاوی للفتاوا, الہاوی للفتاوا. فقیر کے پاس لائبریری میں موجود ہے, جب ہم باہر جاتے ہیں تو کتابیں گاڑی میں رکھ کے جاتے ہیں. میں نے کہا یہاں کیا کریں اٹھا کے, جس کو ضرورت ہوگا یہیں تو رہتے ہیں, باہر جب جاتے ہیں تو ساتھ لے جاتے ہو بھائی, جس نے دیکھ لیا اپنی دیکھ لے, بعد میں میزبان کو کچھ نہ کرنا. آپ لکھتے ہیں میلاد النبی کا معنی, میلاد النبی کا فرمایا ہوا اجتماع الناس وقراءۃ ما تیسر من القرآن. قرآت ما تیسر من القرآن, کیا ہے میلاد النبی؟ مسلمان اکٹھے ہو کے بیٹھے جیسے آپ بیٹھے ہیں, جیسے آپ, جس کو یہ سمجھ نہ آیا وہ قرآن سے میلاد نہیں سمجھ سکے گا. میں پہلے عرض کر دوں میلاد کا معنی جس کو سمجھ آئے گا وہی قرآن سے میلاد کو بھی سمجھ سکے گا. صرف آپ سمجھیں, سٹیج کی طرف آپ کو آنے کی قدم ضرورت نہیں ہے, صرف رسول اللہ کی شریعت کو سمجھیں, صرف سرکار کی شریعت کو سمجھیں, باقی سب کچھ سرکار نے اتنا دیا ہے کبھی سوچا ہی نہیں تھا, کبھی سوچا ہی نہیں. اگر آپ سمجھ لیں نا تو میں سمجھوں گا آج کی محفل کامیاب ہو گئی, آج کی محفل کامیاب ہو گئی. فرمایا مسلمان اکٹھے ہوں, کون اکٹھے ہوں؟ مسلمان کی شرط کیوں ہے میں قرآن پڑھوں گا؟ اس کو ذہن میں رکھنا, مسلمان ہی میلاد کیوں مناتا ہے؟ قرآن پڑھوں گا, ذہن میں رکھنا. اور پھر وہاں پر قرآن پڑھا جائے ما تیسر جتنا ممکن ہو, سبحان اللہ, جیسے پہلے بھی پڑھا گیا میں نے بھی تلاوت کیا. اور پھر کیا ہو؟ فرمایا سرکار کی آمد کے چرچے کرو, سرکار کی عزت, آپ کی رفت, آپ کی بلندیاں, آپ کی شان, آپ کے مقام کا کوئی ایک چرچا کرے, باقی سارے سنے. فرمایا اسی کو میلاد مصطفیٰ کہتے ہیں. میلاد کا معنی کیا ہے؟ ایک بندہ سرکار کی شان بیان کرے باقی سارے بولو. میلاد کا معنی کیا ہے؟ ایک بندہ بولو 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 بھائی, اس طرح کام چلے. ایک بندہ سرکار کی شان بیان کرے باقی سارے سنے, ہم کیا کر رہے ہیں؟ بولو تو صحیح, یہی کر رہے ہیں. عشاء کے بعد سے جو محفل سجی ہوئی کیا ہو؟ کوئی آتا ہے شان بیان کرتا ہے باقی سارے سن رہے ہیں. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, بے شک اللہ اور اس کے سارے فرشتے اس غیب بتانے والے نبی کی ذات پہ درود پڑھتے ہیں. کیا پڑھتے ہیں؟ ذرا درود پڑھو تو صحیح. نماز والا پڑھو ٹھیک ہے. درود کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ اللہم صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اے اللہ, اللہم اے اللہ,
اے اللہ سن لے، رحمت بھیج، درود بھیج، برکت بھیج، بس جس کے وہ لائق ہیں ہم تو جانتے نہیں وہی بھیج، تو تو جانتا ہے، تو تو جانتا ہے۔ یہ ہے درود، پہلا سیدھا درود پڑھنے والا کیا کہتا ہے؟ اے اللہ تو بھیج، اے اللہ تو بھیج۔ قرآن کہہ رہا ہے اللہ بھی درود پڑھتا ہے۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ تھوڑی سی مشکل بات ہے لیکن کوشش کریں تو سمجھ آ جائے گی۔ درود کیا ہے؟ اللہم صلی علی، اے اللہ تو رحمت بھیج، اے اللہ تو رحمت بھیج۔ جو بھی درود پڑھے گا وہ کس کو کہے گا؟ کائنات میں کوئی مائی کا لال دکھاؤ جو درود تو پڑھے اللہ کو نہ کہے، لے آؤ کائنات سے کوئی مائی کا لال جو اللہ صلی اللہ نہ پڑھے، کوئی ایسا درود والا ہے؟ تو میں نے پڑھا تو اللہ صلی اللہ، آپ نے پڑھا تو اللہ سرکار بغداد، شہنشاہ بغداد، غوث اعظم رضی اللہ عنہ نے پڑھا تو اللہم صلی اللہ، جنید بغدادی رضی اللہ عنہ نے پڑھا تو اللہم صلی اللہ، دادا صاحب نے پڑھا تو اللہم صلی اللہ، خواجہ اجمیر نے پڑھا تو اللہم صلی اللہ، نوشو گنج بخش نے پڑھا تو اللہ، اعلی حضرت نے پڑھا تو اللہ۔ سوال ہے، قرآن کہہ رہا ہے رب بھی درود پڑھتا ہے، وہ کیسے پڑھتا ہے؟ یہ ہے سوال۔ اب کہو وہ بھی ایسے ہی پڑھتا ہے؟ یہ ان سے پوچھنا جو کہتا ہے میلاد منانا بدعت ہے، میلاد منانا شرک ہے، تیرا ابا بھی ابھی پیدا نہیں ہوا تھا جب سے رب میلاد منا رہا ہے۔ میں قرآن پڑھوں تو تفسیر عرض کروں گا، صحیح بخاری سے عرض کروں گا، ہمارے نزدیک حدیث کی کوئی کتاب ہو قابل اعتماد ہو، شرط یہ ہے فن اسماء اور رجال کی دنیا میں اس حدیث کے راویوں کو کوئی ایسا ویسا کلام نہ ہو، متن حدیث ٹھیک ہوتا ہے۔ ہمیشہ جب بھی کلام ہوتا ہے تو راوی یعنی حدیث میں ہوتا ہے، راوی یعنی، جیسے آپ نے حدیث قسطنطنیہ کو جمعہ پہ سنا، جنہوں نے سنا، لوگ تو اس کی وجہ سے یزید کو جنتی بنا پھر رہے ہیں، ہم نے پھر اس کا تحقیقی جائزہ لیا، علامہ ابن حجر الاسقلانی جیسے اور میثاق النسان جیسے، جناب تذکرۃ الحفاظ جیسے، کیا لکھتے ہیں وہ اس حدیث کے راوی اہل بیت کے دشمن تھے، جس حدیث سے تم یزید کو جنتی بناتے ہو اس روایت کے راوی کون تھے؟ وہ کتا بھونکا کرتا تھا میرے سامنے، انہی کا نام نہ لینا، ارے پوچھنا صحابہ سے پوچھ، علی تو معیار ایمان ہے، علی تو معیار مسلمان ہے، علی تو معیار پہچانے علامت مومن ہے۔ صحابہ کہتے ہیں جب سردار چلے گئے دنیا سے، پردہ فرما کے صحیح سے جامع ترمذی سے حدیث عرض کر رہا ہوں، باب المناقب سے پڑھ رہا ہوں، باب المناقب امیر المومنین علی علیہ السلام سے پڑھ رہا ہوں، فرمایا صحابہ نے جب تک سرکار تھے تو بتاتے تھے یہ مومن ہے، یہ منافق ہے، یہ مسلمان ہے، یہ پلید ہے۔ صحابہ کہتے ہیں، صحابہ جب سرکار نے دنیا سے سہری طور پر پردہ فرمایا تو ہم نے پھر مومن اور منافق کا معیار کیا رکھا؟ فرمایا ہم نے جانچ پڑتال کی، آخر مومن اور منافق کا معیار کیا ہے؟ ہم نے غور و خوض کیا، ہم نے ادھر دیکھا، ادھر دیکھا، ان کو دیکھا، ان کو دیکھا، جو مدینہ کے منافق تھے ہم نے ان کو بھی دیکھا، پھر ہم معیار میں آئے۔ اور یہ وہ صحابہ ہیں جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے ان میں سے کسی ایک اقتدا کر دو ہم تمہیں جنت عطا فرما دیں گے۔ نعرہ تو یزید لانتی جہنمی کتے کو جنتی بنانے کی کوشش کرتا ہے، اس حدیث کا ایک راوی قدری ہے، دوسرا قدری ہے۔ قدری وہ ہے، سرکار فرماتے ہیں میری امت کے جو قدری ہوں گے وہ اس امت کے مجوسی آگ کو آگ کو۔ تیسرا راوی مولا کائنات کا دشمن ہے،
مولا کائنات کا دشمن ہے. ادھر صحابہ سے پوچھ, 24 گھنٹے شان صحابہ کانفرنس سے تو منعقد کرتا ہے, سیرت صحابہ کی کانفرنس سے تیرے گھر ہوتی ہے, تجھے صحابہ کا عقیدہ آج تک نہیں آیا؟ یہ کیسی صحابہ سے محبت کی تو پہچان کراتا؟ کہا جب سرکار تھی تو بتا دیتے تھے یہ مومن ہے یہ منافق ہے. ہم نے پھر پہچان نکالی کون سی ہے. میرے بھائی تیرے ایمان کو جلا نہ پہنچے, مسلک کے حق اہل سنت واضح نہ ہو تو فقیر خطاب کی دنیا میں ہمیشہ کے لیے خطاب چھوڑ دے گا. اور تجھے لمبی چوڑی تقریریں نہیں کرنی پڑے گی کہ علی کا دشمن کون ہے, غلام کون ہے. صحابہ کہتے ہیں بس ایک کام کر لیتے تھے ہم, جب دیکھنا ہوتا مومن کون ہے, مسلمان کون ہے, بےمان و منافق گستاخ کون ہے, ہم علی کا نام لیتے پتہ چل جاتا. نعرہ تکبیر, نعرہ صحابہ نے نیا ایمان دیا کہ لوگوں کے سامنے مولا کائنات کا نام لے لینا اگر خوشی کے آثار ہوں تو سمجھ جانا مسلمان ہے, اگر 12 بجے تو سمجھنا یزیدی گروپ. یہ ہے معیار. اور اس حدیث کا ایک راوی کہتا ہے میرے سامنے علی کا ذکر نہ کیا کروں لا احب علی. اور ادھر رسول اللہ کی سیاہ میں حدیث ہے, فرمایا علی تو جسے مومن کبھی بھی بغض نہیں رکھ سکتا, علی منافق کبھی بھی تجھ سے محبت نہیں کر سکتا. اب تو بتا حدیث سیاہ ستر کی روشنی میں تو منافق ہے کہ اب لوگ ہمیں کہتے ہیں جی سختیاں کرتے ہو, وہ ہمارے اسلاف کو برا کہتے ہیں, ہم اس کا صدے باب کریں تو ہم زیادہ سختیاں کرنے والے ہیں. تو کیا فرمایا, اللہ بھی کیا پڑھتا ہے, درود پڑھتا ہے. سوال ہے اللہ کیا درود پڑھتا ہے؟ اللہم صلی اللہ پڑھتا ہے؟ نہیں. اگر پڑھتا ہے تو قل ہو اللہ احد کا معنی ہی ختم ہو جائے گا. آپ فرماتے اللہ ایک ہے, جب اللہ بھی یہی کہے نا اللہم صلی اللہ تو لازم آئے گا آگے کوئی اور اللہ ہونا چاہیے جس کو اللہ فرما رہا ہے. اللہم کا معنی تو یہی ہے, صلی امر کا صیغہ ہے. صلی علم صرف کی دنیا میں امر واحد حاضر کا صیغہ ہے. امر واحد حاضر, کوئی کسی کو کہہ رہا ہوتا ہے, کوئی کسی کو کہہ رہا ہوتا ہے. اللہم بھی بتا رہا ہے کہ آگے کوئی اللہ ہے, صلی بھی بتا رہا ہے کہ کوئی کسی کو. پھر امر کی 3 قسمیں ہیں. یہاں جو امر ہے یہ امر عرضی ہے, ادنا اعلیٰ کو کہہ رہا ہے, عرض کر رہا ہے مالک ہماری زبان اس قابل کہا کہ تیرے محبوب پہ درود پڑھ سکے. مالک تیرا حکم تو مان لیا کہ تو نے فرمایا مومن درود پڑھے, لیکن مالک ہماری زبان اس قابل نہیں ہے, ہم پھر تجھے ہی عرض کرتے ہیں اللہم صلی علی محمد. اللہ کیسے درود پڑھتا ہے؟ بخاری شریف میں بتا رہا ہوں اللہ کیسے درود ہے. کون سی کتاب ہے؟ کتاب التفسیر. بخاری میں مختلف چیپٹرز, یہاں کتاب التفسیر ہے, سورہ الاحزاب ہے, آیت یہی ہے. آیت جیسے میں یہاں جا کے رکا ہوں امام بخاری تفسیر کرتے ہوا ہے اللہ درود پڑھتا ہے قلم رک گئے. اللہ کیسے درود پڑھتا ہے؟ اگر اللہم صلی اللہ ہو تو شرک لا سکتے, لا الہ الا ہو, اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, اللہ ایک ہے, اللہ کیا ہے؟ امام بخاری سوچ میں پڑ گئے اللہ کا درود کیا ہے. امیلاد کا معنی یاد ہے؟ کس کس کو یاد ہے؟ کوئی ایک سرکار کی شانیں بیان کرے اور باقی سارے غور کرنا. امام بخاری لکھتے ہیں صلاۃ اللہ, کیا لکھتے ہیں؟ اللہ کا درود کیا ہے؟ اللہ کا درود کالا ابو العالیہ, ابو العالیہ نے کہا. امام بخاری لکھتے ہیں اللہ کا درود یہ ہے, اللہ کا درود کاش کہ آپ کو سمجھ آ جائے.
اللہ کا درود سناؤہ علیہ عند الملائکہ، سبحان اللہ، سناؤہ علیہ عند الملائکہ، سناؤہ علیہ عند الملائکہ، رواہ البخاری، رواہ البخاری۔ ترجمہ سن اور پھر خوشیاں منا کہ رب نے تجھے کیسا سچا مسئلہ عطا فرمایا ہے۔ سناؤہ، اللہ کا درود یہ ہے کہ اپنے محبوب کی شانیں بیان کرتا ہے، سناؤہ علیہ، وہ اپنے محبوب کی تعریفیں کرتا ہے، اپنے محبوب کی شانیں بیان کرتا ہے۔ اب میلاد کی تعریف کیا ہے؟ کوئی ایک شانیں بیان کرے اور آگے سننے والے بھی ہوں۔ امام بخاری سے پوچھ، شانیں تو رب بیان کرتا ہے، سننے والے کون ہیں؟ پوچھ صحیح بخاری سے، فرمایا سناؤہ علیہ عند الملائکہ، عند الملائکہ، فرمایا رب مصطفیٰ کی شانیں بیان کرتے ہیں، سننے والے سارے فرشتے بیٹھے ہوتے ہیں۔ اب مجھے کچھ کہنے کی اجازت دو، جو شانیں بیان کر رہا ہے وہ بے مثل و بے مثال ہے، رب کی کوئی مثال ہم پیش کر سکتے؟ یہ رب کا درود ہے، اپنے محبوب کی شان تعریف عزت مقامات مصطفیٰ بیان کرتا ہے، رب بے مثل و بے مثال ہے، اور سننے والے کون؟ عند الکافرین تو بخاری میں نہیں ہے، عند المنافقین تو بخاری میں نہیں ہے، عند المشرکین تو بخاری میں نہیں ہے، عند الیہود والنصارہ تو بخاری میں نہیں ہے، سنی اگر ہے تو عند الملائکہ۔ پتا کیا چلا؟ میلاد پڑھنے والا بھی پاک ہونا چاہیے، جو سننے آتا ہے وہ بھی ایمان کی دنیا میں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ کیا کرتا ہے؟ پڑھو، رب کے درود کا مطلب کیا ہے؟ سنا ہے اپنے محبوب کی، اونچی بول رہے ہیں۔ تجھے کیا پتا کہ اس نور کو کہاں سے، کیسے، کن کن حالات سے اور کیسے کیسے خوشخبریاں دیتے ہوئے سیدنا عبداللہ رضی اللہ عنہ تک پہنچایا، کیسے کیسے گزار کے سیدتنا آمنہ سلام علیہا تک پہنچایا۔ میں کچھ جھلک تو دینا چاہوں گا، لیکن اس سے پہلے اللہ سرکار کی تعریفیں بیان کرتا ہے، اور سننے والے، یار دیکھ کتنی میں نے محنت کی ہے، تجھے کیا پتا کہ اس ایک جملے کے لیے زندگی کا کتنا حصہ لگ گیا ہوگا، تجھے کیا پتا کہ کن کن مشکلات کا مجھے سامنا آیا ہوگا، تجھے کیا خبر کہ میں نے اپنے والدین سے اس ایک جملے کے بولنے کے لیے کتنا ایسا جدائی برداشت کی ہوگی، تجھے کیا پتا میں اپنے بہن بھائیوں سے سرکار کی شان و عظمت میں اس جملے تک پہنچنے کے لیے کن کن مراحل سے گزر کے آیا ہوں۔ کم از کم بول تو دینا، رب سرکار کی شان بیان کرتا ہے، فرشتے سنتے ہیں، رب بھی پاک اور فرشتے بھی پاک۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں نا سنی ہی میلاد کیوں کرتا ہے، سبحان اللہ، کیا بات، ایمان کی طاقت ہوگی تو کام چلے گا نا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مفتیان اہل سنت، نعرہ تحقیق۔ سنی کیوں میلاد کرتا ہے؟ آئیے سمجھ، اس کو کہ تو بھی سرکار کا غلام بن جا، اگر تیرے گھر میں لاز نہ ہو تو تقریر کر لیں۔ جب تک گستاخ ہے تیرا ایمان ہی نہیں ہے، جس کا ایمان نہیں ہے، پھر قرآن کہہ رہا ہے، حدیث بخاری کہہ رہی ہے، ادھر تو پڑھنے والے بھی پاک درکار ہیں، ادھر تو سننے والے بھی، ورنہ میں تجھ سے کہتا ہوں دکھا بخاری میں سناؤہ علیہ عند المشرکین کے جملے ہیں کہ اللہ تعریفیں بیان کرتا ہے، سننے والے پلیت بیٹھے ہیں۔ سناؤہ علیہ
عند اليهود والنصارى بخاري سے دیکھا اللہ تعالی بیان کرتا ہے مجمع میں یہودی اور عیسائی بیٹھے ہوتے ہیں میں بخاری سے تجھ سے پوچھنا چاہوں گا نہ باہر جاؤں گا نہ جانے دوں گا اسی آیت کی روشنی میں میلاد یا مان یا پھر کہ میں پلید ہوں پلید ہوں پلید سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا ستر خیر ہوتا ہے رب کرنے والا ہے سننے والا کوئی مشرک نہیں سننے والا کوئی یہودی نہیں میرے ذہن میں تخیلات کی دنیا میں سوال اٹھا مالک تو بیان کرنے والا ہے تیری مخلوقات میں کتنے لوگ ہیں ذریت آدم میں مشرک بھی ہیں ذریت آدم میں عیسائی بھی ہیں ذریت آدم میں یہودی بھی ہیں ذریت آدم میں بت پرست بھی ہے ذریت آدم میں سکھ بھی ہے ذریت آدم میں ہندو بھی ہے ذریت آدم میں فلاں بھی ہے مالک جب تو سرکار کی شانے بیان کرتا ہے کسی اور کو بھی تو آنے دینا چاہیے تھا فرمایا سن یہ کوئی عام بات تھوڑی ہو رہی ہے یہ کوئی عام ہستی کا ذکر تھوڑا ہو رہا ہے کہ ہر للو پنجو چلا آئے یہاں یہ ذکر بھی خاص کا ہے کرنے والا بھی خاص ہوتا ہے آتا بھی وہی ہے جو یہ اللہ کا درود ہے. اب ایک سوال اور باقی ہے وہ کب پڑھتا ہے درود کا مطلب تو آپ کو بتا دیا ہے ٹائم ٹیبل کیا ہے یہ جو آپ کو کہتے ہیں نا جی فلاں وقت میں ذکر کرو فلاں وقت میں ذکر کرو یہ عجیب سنی ہمارے ذمے لگے ہوئے ہیں لوگ کہتے ہیں ان کی شادی ہو تب بھی میلاد مصطفیٰ ہے اور مر جائے تب بھی میلاد مصطفیٰ ہے جنازہ ہو تب بھی میلاد مصطفیٰ ہے قبر پہ کھڑے ہیں تب بھی میلاد مصطفیٰ ہے منگنی کا فنکشن ہے مسلمان سننے کی صحیح العقیدہ کی بات کر رہا ہوں تب بھی کیا ہوتی ہے میلاد مصطفیٰ کہتے ہمارے ذمہ لگا ہے کوئی ایک وقت نہیں میں نے کہا رب کے میلاد کا وقت تو بیان کر دے میں اپنے مسئلے کو فیل کروں شرط یہ ہے کہ تجھے علم صرف آتا ہو علم نحو اور صرف جب تک نہ آئے کسی شخص کو اس وقت تک نہ قرآن سمجھ آ سکتا ہے نہ حدیث علم نحو اور صرف سمجھنے کے لیے عربی لغت کو یہ ریڑھ کی ہڈی کا درجہ رکھتے ہیں جس کو صرف نہیں آتی سیگے کو بھی پتہ چلے گا کہنے والا ایک ہے دو ہے تین ہے چار ہے پانچ ہے دس ہے بیس ہے امر ہے حاضر ہے غیب ہے متکلم ہے تسنیہ ہے واحد ہے جمع ہے ماضی ہے ماضی کی چھ اقسام میں سے کون سی ہے مضارے کی فلاں فلاں اقسام میں سے اس کو کیا پتا چلے گا اگر نہ اپنی آتی تو یہ نہیں پتا چلے گا یہ زبر کیوں آ رہی ہے میں پوچھتا ہوں الحمد دال پہ دیش کیوں آ رہی ہے للہ ہاں کے نیچے زیر کیوں آ رہی ہے رب بھی نیچے زیر کیوں آ رہی ہے العالمین جبکہ مضاف الیہ ہے اور ہر مضاف الیہ پر زیر پڑھنا لازم ہے یہاں پہ زبر کیوں آ رہی ہے نہ آتی ہوگی تو کوئی بتائے گا اب پوچھ قرآن سے پوچھ سرکار کے فرمان سے پوچھ کہ میرے رب نے محبوب کے میلاد منانے کے لیے ٹائم ٹیبل کیا رکھا ہوا ہے لوگوں کی مرضی ہے نہ مانے لیکن سرکار کے غلام جب تک زندہ ہے یہ سب کو چلتا رہے گا یہ سب کچھ میں وہ بھی عرض کرتا ہوں کہ نہ رونے والے کیوں روتے ہیں وہ بھی عرض کرتا ہوں آپ تھکے تو نہیں سرکار دو جہاں مالک کے کون و مقام کی ذات پر درود رب پڑھتا ہے درود کا معنی بخاری نے بیان کیا کہ وہ اپنے محبوب کی تعریفیں کرتا ہے اپنے محبوب کی تعریفیں کرتا ہے اب ٹائم ٹیبل تلاش کر رہے ہیں ہم تاکہ ہم بھی اس کے مطابق ہو جائیں اپنے رب کی نافرمانی ہم الیاذ باللہ قتل نہیں کر سکتے یہ جو آیا نا ان اللہ و ملائکتہ یصلون یہاں درود کا معنی یصلون پیدا کر رہا ہے انہ کا معنی بے شک اللہ کا معنی اللہ
والملائکہ اور اللہ کے فرشتے یسلمون کیا پڑھتے ہیں؟ اب ہمیں دیکھنا ہوگا یسلمون کون سا سیگا ہے، اسی سے پتا چلے گا ٹائم ٹیبل کا، اسی سے پتا چلے گا کہ ادھر مصطفیٰ کی تاریخیں بیان کرنے کے اوقات کیا ہیں۔ یہ تو تیری گھٹیا نگاہ ہے نا، وہاں سے تو نظام اس وقت سے ہے کہ ابھی اوقات ہی نہیں بنے تھے، جب بنے نہیں تھے تو ہم کیسے بیان کریں گے۔ کہا جی تیرے کہنے سے میں نہیں مانتا، میں نے کہا چلو قرآن کے کہنے سے ہی مان لیں، بتا یسلمون کون سا صیغہ ہے؟ فعل مضارع، کون سا صیغہ ہے؟ فعل مضارع میں پھر جمع کا صیغہ ہے۔ اگر کوئی یہاں لغت کو سمجھنے والا بیٹھا ہے تو تصدیق کرے، فعل مضارع جمع کا صیغہ، اور فعل مضارع جب مطلق آ جائے، نہ لام نون داخل ہو، نہ لام میم داخل ہو، نہ لام میم الف داخل ہو، جب مطلق فعل مضارع آئے تو اس میں زمانے ہوتے ہیں دو، زمانے ہوتے ہیں دو، ایک حال اور ایک استقبال، اور ٹوٹل زمانے کتنے ہیں؟ تین۔ بولو تو تین۔ ماضی جو گزر گئے، ماضی جو گزر گیا، پیر صاحب جب تشریف لائے تھے اب ہم دیکھے تو وہ ماضی، بھائی قمر جب نعت پڑھ رہے تھے، شاہ صاحب نعت پڑھ رہے تھے، اب دیکھے تو وہ کیا ہوگا؟ اور جس حالت میں میں کلام کر رہا ہوں یہ حال، اور جب ہم صلاۃ و سلام پڑھیں گے تو استقبال، ٹھیک ہے؟ ماضی، اب ان کو تھوڑا سا اور تعریف سے دیکھتے ہیں، ماضی وہ جو بھی گزر گیا، جو بھی گزر گیا، حال وہ جس میں بیٹھے، استقبال کی حد کیا ہے؟ کوئی نہیں، ایک دن کے لیے نہیں، دو دن کا استقبال، الی یوم القیامۃ، قیامت ما بعدہ، یہ سب استقبال میں ہے۔ اب یسلمون، اللہ درود پڑھتا ہے، یسلمون بتا رہا ہے، اللہ درود پڑھتا ہے، یسلمون فعل مضارع، جو گزر گیا وہ ماضی، جس میں ہے حال جو آئے گا استقبال۔ خدا را سمجھنا، انصاف کرنا، اللہ درود پڑھتا ہے، قرآن کہتا ہے فعل مضارے کے ساتھ، فعل تین ہی تو زمانے ہیں، یہ صرف تیرے سمجھنے کے لیے آیا ہے، ورنہ وہاں تو زمانوں سے پہلے کا میلاد جاری ہو ساری ہے۔ یہ تو میرے اور تیرے جیسے لا علموں کو سمجھانے کے لیے یسلمون کا استعمال کیا، جس نے تینوں زمانوں کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے، جو گزر گیا وہ ماضی میں آ گیا، جو چل رہا ہے وہ حال میں آ گیا، جو آئے گا وہ استقبال میں آئے گا۔ قرآن کہتا ہے رب حال ہو، ماضی ہو، استقبال ہو، درود پڑھتا ہے۔ بخاری کہتی ہے درود کا معنی مصطفیٰ کی تعریفیں بیان کرتا ہے، تو پھر کہنا نہیں چاہیے ماضی ہو، حال ہو، استقبال ہو، ماضی ہو، حال ہو، استقبال ہو، رب ہر وقت اپنے نبی کی تعریفیں ہی بیان کرتا ہے۔ جب وہ ہر وقت کرتے ہیں، اگر ہم کریں تو ہمارے اوپر کوئی زیادہ انتظار، اگر ضرورت ہے تو پہلے ادھر فتویٰ لگا یا قرآن سے شاید کو نکال، تیری ضرورت میں دیکھوں، جس سے میلاد جہاں جہاں بھی ثابت ہوتا ہے۔ سنی اس لیے میلاد مناتا ہے، سنی اس لیے اب کہ جی انہوں نے اپنی طرف سے کہہ دیا، میں قرآن پڑھ دیتا ہوں، میں قرآن پڑھ دیتا ہوں، سنی کیوں میلاد مناتا ہے؟ تیار ہیں آپ قرآن سننے کے؟ ان باتوں کو یاد بھی کرنا، جب کوئی بات کرے نا اس کو کہنا ہے آپ غلط کہہ رہے ہیں، قرآن یوں کہہ رہے ہیں، حوالہ مانگے فقیر بیٹھے، میں نے جو زندگی کی اکثر کمائی کتابوں پہ لگائی ہے وہ کسی لیے لگائی ہے؟ الحمدللہ علیہ احسانی سرکار کا کرم ہے، 1300 سے 1400 جلد اس وقت میری ذاتی لائبریری میں موجود ہے، یہ زندگی کا ایک حصہ میں نے قبلا کمائی کا ان کتابوں پہ لگایا ہے، یہ ادارے کی طرف سے ایک کتاب ہی نہیں، شاید آپ کے ذہن میں ادارہ دیتا ہوگا، ایک کتاب نہ میں لینے کا حقدار ہوں۔ سمجھ آ رہی ہے؟ وہ ایسے نہیں رکھتی، وہ صرف مصطفیٰ کریم کی ذات پہ، جو اعتراض کرے اس کو جواب دینے کی نیت سے لے کے رکھی ہوئی، بس اور کیا کرنا ہے ہم نے؟ کتاب زندگی کا مقصد ہی مصطفیٰ کی عظمت و شان بیان کرنا ہے۔ قرآن پڑھتا ہوں، سنی میلاد کیوں مناتا ہے؟
اللہ کریم نے قرآن مجید فرقان حمید سورہ آل عمران میں ارشاد فرمایا لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا لَقَدْ مَنَّ ادھر پھر لغت کی بات ہے لام بھی تقید کے لیے قد بھی تقید کے لیے منہ میں نون سقیلہ بھی تقید کے لیے اوے دیکھتے سے بات ایک ہے رب کتنی تقید ہے حالانکہ قرآن میں مطلق آ جانا ہی مسلمان کے لیے کافی ہوتا ہے فرمایا اتنی تقیدیں ایسے نہیں بیان کر رہا کل کو میرے محبوب کے غلام ہوں گے میرے محبوب کے میلاد میں بولنے والوں کو انہوں نے قرآن پڑھ پڑھ کے دینا ہے جواب فاعتبروا یا اولی الابصار فاعتبروا یا اولی الالباب قرآن کیوں بار بار کہہ رہے ہیں اے عقل والو قرآن میں غور و خوض کرو اے عقل والو قرآن میں غور و خوض کرو تمہیں ہر سوال کا جواب قرآن نہ دے تو پھر کہنا لقد البتہ تحقیق من رب نے احسان فرمایا اللہ کیا فرمایا احسان لقد من اللہ نے کیا فرمایا احسان کیونکہ اس نے ہمیں دیا ہے قرآن اس لیے احسان جب ہم آگے گئے تو قرآن نے کہا نہیں یہ جملے یہاں نہیں میں بتا رہا ہوں کہ احسان کیوں ہے رب نے ہمارے اوپر احسان کیا کیونکہ اس نے ہمیں دیا ہے زندگی زندگی کا نظام ایک سسٹم اور چلنے کے اصول زندگی گزارنے کا ایک طریقہ کار قرآن نے کہا نہیں اس وجہ سے احسان نہیں قرآن خاموش ہے اس وجہ سے احسان کیوں ہے فرمایا اذ بعث فیہم رسولا سبحان اللہ اذ بعث فیہم رسولا فرمایا میں نے اپنا محبوب تمہیں دیا ہے اس لیے احسان لگایا ہوا ہے سبحان اللہ یا اللہ کن پہ احسان ہے محبوب کی آمد کا اب سمجھ میں آپ نے سبحان اللہ محمود بے سب کہتے ہیں کسی کا تشریف لے آنا کسی کا تشریف لے آنا کسی کا تشریف لے آنا دیکھو تشریف وہ لاتا ہے جو پہلے موجود ہوتا ہے سبحان اللہ پیر صاحب کے لیے اعلان ہوتے رہے اب بولنا نہیں سنیوں میں یہ بڑا مسئلہ ہے قرآن و حدیث میں کھل کے بولا کرو یہی گواہیاں خل انشاءاللہ بخشش کا ذریعہ بن جائے پیر صاحب کے آنے سے پہلے کیا ہوتے رہے ویسے کہا دوستوں کو اشتہار لکھے گئے مساجد میں اعلانات ہوئے کہ پیر صاحب آئیں گے فلاں نعت خان آئیں گے فلاں خطیب صاحب فلاں فلاں لکھا ہوا ہے پہلے موجود ہی نہ ہو پیر صاحب تو آئے گا کیسے خطیب صاحب موجود ہی نہ ہو دنیا میں تو آئے گا کیسے بات کو سمجھنے کی کوشش کریں آتا وہ ہے جو پہلے موجود ہوتا ہے جو پہلے مجھے جو کہا پیر صاحب کو جو کہا ہے قمر ارشاد بھائی کو کہا شاہ صاحب کو کہا کہ آپ نے اس تعریف کو جہاں پہلے ہم تھے تو کہا ہے قرآن کیا کہہ رہے ہیں ہم نے احسان لگایا اس لیے کہ ان میں محبوب آ گئے اس باسا ہے باسا کا معنی ہوتا ہے جو موجود ہو اس کو بھیج اس کو بھیجنا اگر کسی کو سمجھ نہ آئی ہو قرآن اٹھا لے سورہ صف اٹھا لے جناب عیسیٰ علیہ السلام ہیں اپنی امت کو جمع کیا ہوا ہے سارے لوگ سامنے ہیں فرمایا وہ لوگوں جو کام آدم سے لے کر مجھ سے پہلے تک نبیوں نے کیا تفسیر خازن ہے جلد پہلی ہے سورہ آل عمران ہے آیت 81 ہے مولا کائنات راوی ہے فقیر وہی روایت پیش کر رہے ہیں فرمایا آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک ہر ہر نبی نے اپنی قوم کو اعلانات کے ذریعے کہا اے لوگو فلاں دن فلاں مقام پہ تم نے جمع ہونا ہے آدم مصطفیٰ کا میلاد پڑھے گا فلاں دن فلاں موقع پہ تم نے جمع ہونا ہے جناب شیش مصطفیٰ کا میلاد پڑھیں گے فلاں دن فلاں موقع پہ تم نے جمع ہونا ہے جناب نوح مصطفیٰ مولا کائنات فرماتے ہیں سارے نبیوں نے اپنی اپنی قوم میں مصطفیٰ کا ملا دو نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ
مصطفیٰ کا ملاد کہ میں روایت کو نہیں مانتا قرآن کو تو مانتا ہے. سورہ صف میں آئے آیت نمبر 6 پڑھ. جناب عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی امت کو اکٹھا کیا ہوا ہے, فرمایا مبشرم برسول. مبشرم ہمیں کہتا ہے میلاد کی خوشخبریاں کہاں سے ثابت ہیں؟ قرآن سے ثابت ہیں. اللہ کے نبی خوشخبریاں دیتے ہیں. ارے پلید تو نے نہیں پڑھا جب آدم کو رب نے پیدا فرمایا میں ایک بات ہوتی ہے کہ سمندر کھل جاتا ہے تیرے نبی کی شان کا. فقیر کہاں کہاں جائے, فقیر کے پاس کئی دن اور کئی راتیں ہوں, پھر مصطفیٰ کا میلاد ہو بیٹھنے والا مجمع ہو پھر پتا چلے تیرے نبی کی شان کیا ہے. آدم کو جب پیدا فرمایا آدم نے نور کو دیکھا, کتاب میں لکھا ہوا ہے ایسے دیکھا جیسے دنیا والے آسمان کے اندر سورج کو دیکھتے ہیں. فرمایا آدم نے ایک نور دیکھا, ایسے دیکھا جنت میں اس نور کو جیسے چودھویں کی رات دنیا والے آسمان پہ بدر منیر کو دیکھتے ہیں. میرے بھائی آدم نے پوچھا رب یہ کون ہے؟ مجھے تو رب بنائے یہ کون ہے؟ فرمایا آدم یہ تیرا بھی آقا مولا ہے, یہ تیرا بھی سردار ہے, یہ تیرا بھی تاجدار ہے. میں بات نہ ختم کر دوں, یہ تیرا امام ہے تو اس کا مفتی. آپ بخاری میں ہاں مسلم میں معراج کی رات ہے, بیت المقدس ہے, آدم پیچھے کھڑے پیچھے اس امام کے, اللہ اکبر. فرمایا یہ تیرا امام ہے, یہ تیرا امام ہے, امام ہے. یا اللہ یہ آئے گا کیسے؟ فرمایا یہ ایسے دنیا میں ظہور کیسے فرمائے گا؟ فرمایا یہ ایسے ظہور فرمائے گا. یا اللہ کیسے؟ فرما چلو دیکھ, اللہ کریم نے اپنی قدرت کاملہ سے اس نور کو آدم کی پیشانی میں سجایا. سبحان اللہ. کہاں سجایا؟ آدم نے جو دیکھا, رب کے فرشتے آدم کے پیچھے صفے باندھ کے کھڑے ہیں, عرض کرتے ہیں مالک یہ فرشتے میرے پیچھے صفحے باندھ کے کھڑے ہیں. فرمایا آدم تیری وجہ نہیں, تیری پیشانی میں وہ نور محمدی منتقل ہو چکا ہے, یہ اس کی تعظیم کی خاطر ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو گئے. ہاتھ باندھ کے کھڑے. فرمایا آدم یہ دیکھ, تو نے اپنی اولاد کو, تیری اولاد, آگے اولاد کو, اس اولاد نے پھر آگے اولاد کو, حتیٰ کہ سیدنا عبد المطلب تھا, ہر ایک کے لیے رب کا یہ حکم ہے, امانت آدم تیرے پاس ہے, یا اللہ کیا حکم ہے؟ فرمایا یاد رکھنا یہ نور میں نے مختلف پشتوں سے مختلف پاک طیب طائر رحموں میں منتقل کرتے ہوئے حتیٰ کہ سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا سے ان کا ظہور ہوگا, سارے نبیوں کے بعد آئے گا, لیکن گیت سارے نبی ان کے پہلے ہی گاتے ہیں. سارے نبی ان کے حکم کیا ہے مالک؟ فرمایا جس جس کی پیشانی میں یہ منتقل ہو اس کو آرڈر دینا ہے کہ اپنے زمانے کی سب سے بڑی طیب طاہر عالی خاندان عالی نسب والی عورت سے اس نے نکاح کر. عام عورت سے نکاح کرنے کی اجازت؟ اپنے علاقے میں سب سے عالی نسب, سب سے شریف النسب, بڑی پرہیزگار متقی عورت تلاش کر کے کیا کرنا ہے؟ نکاح کرنا ہے. سن میرے آقا کی شان, مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کا نور جناب آدم علیہ السلام کی بول تو صحیح, اور یہ کمال رہا میرے آقا کریم کے نور کا, جب تک باپ کے سلب میں ہوتا نور تو باپ کی پیشانی چمکتی, جب معاملہ رحم کی طرح منتقل ہو جاتا تو ماں کی پیشانی چمکنا شروع ہو جاتا, پتہ چل جاتا کہ اب مصطفیٰ کریم اس طرف منتقل ہو گئے. جناب آدم چہرہ چمک رہا ہے, نورانیت مصطفیٰ لائٹیں مار رہی ہے, جناب سیدتنا حوا سلام اللہ علیہا کو آپ کی زوجہ بنایا گیا, اور ایک وقت ایسا آیا جناب آدم نے دیکھا وہ نور بجائے آپ کی پیشانی کے ہوا کی پیشانی میں چمکنا شروع ہو. کہا ہوا مبارک ہو. کون مبارک دے رہے ہیں؟ مصطفیٰ کریم کی مبارک. ابھی تو حمل میں ہے, ابھی تو رحم مبارک میں, اور وہ بھی ہزاروں سال پہلے رحم کے اندر ہے.
فرمایا ہوا کیا ہو؟ کتب میں لکھا ہے اس وقت مشرق سے مغرب تک، مغرب سے مشرق تک ہر طرف حیوانات، چرند، پرند، فرشتے، حور و غلمان ایک دوسرے کو مبارک دے رہے تھے، تمہیں مبارک ہو مصطفیٰ کا نور ہوا کی طرح مت کر، مصطفیٰ کریم کا نور اس کو ہی رہنے دے، آسمان صف میں اس کو میں لے آؤں گا آگے کھینچ کے انشاءاللہ رحمان۔ سورہ صف کے اندر جناب عیسیٰ علیہ السلام میلاد پڑھنے والے ہیں، آپ کے امتی فرمایا مبشر برسول یأتی من بعد اسمہ احمد، سبحان اللہ، عطا یا فرمایا وہ قوم والوں تمہیں ایک رسول کی خوشخبری سناتا ہوں، نبی آمد سے پہلے خوشخبریاں دیں تو شیر کو بدعت نہیں بنتا، اگر ہم مسلمان آمد کے بعد مبارکباد و خوشیاں کریں تو کیسے شیر کو بدعت بن جائے گا؟ کوئی عقل سے کام لے، عقل سے کام لے، آج میرے آقا کی بارگاہ میں جھک جا ورنہ قیامت کے دن نہیں ماننا تو تجھے پڑے گا نا، مانا بخاری کہہ رہے ماننا تو پڑے گا تجھے، لیکن فائدہ آج ہی ہے، فائدہ آج ہی ہے، کل کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کل کو کوئی۔ تو سرکار مدینہ علیہ السلام کی آمد سے قبل عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم میں آپ کا میلاد پڑھا، قرآن یا سورہ صف میں جا کے دیکھ لینا، کیوں آپ پریشان ہو رہے ہیں؟ تو خوشخبریاں دی، ہم بھی وہی کچھ کر رہے ہیں، ہم بھی اب قرآن کی اس پہلی آیت کی طرف آ، رب نے احسان فرمایا، رب نے لقد منا اللہ اس بات سے ہم رسول، ہمارا ایک جملہ چھوڑا ہوا ہے ابھی تک، جو آیت جانتے ہیں ان کو سمجھ لے کہ کیوں چھوڑا ہوا ہے، اللہ نے تحقیق احسان فرمایا کب؟ جب کہ بھیجا اپنا محبوب، اب ہمیں تلاش کرنا ہوگا محبوب کی آمد کا احسان، سبحان اللہ، پھر ہمارا وہ جملہ قرآن سے ثابت ہو جائے گا کہ سنی ہی میلاد کے مناتا ہے۔ اب قرآن کی طرف آ، سنی میلاد کیوں مناتا ہے؟ اپنی طرف سے نہیں کہا، قرآن پڑھنے چلا ہوں، فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین، یہ جملہ چھوڑا ہوا تھا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، رب نے اپنا محبوب بھیج کر احسان فرمایا ہے، علی المؤمنین تو قرآن میں آیا ہے، علی المشرکین قرآن میں نہیں، علی الکافرین قرآن میں نہیں، علی الیہودی والنصارا قرآن میں نہیں، بس سنی اس لیے میلاد مناتا ہے کہ رب کا قرآن کہہ رہا ہے آمد مصطفیٰ کا احسان صرف مومن پہ، مومن پہ۔ جس پہ احسان ہوتا ذکر بھی وہی کرتا، ذکر بھی شاہ صاحب جو کسی بندے کو ولایت کی دنیا میں، باطنیت کی دنیا میں کوئی ایک منزل پکڑ کے کراس کرا دے تو چرچے وہ کرے گا، میں کروں گا، تو جس پر احسان ہوتا وہی کرتا ہے نا، پریشان نہ ہوا کرے، ولایت کے لیے 17 درجے طے کرنے پڑتے ہیں، جو سید پیدا ہوتا ہے، سید عقیدہ سنی سید، یقین جان پیدا ہوتے ہی 16-17 تھا، 16 منازل اور 16 درجے سید کے پیدا ہوتے ہی میلاد کے تھا، ایک رہتے جب وہ اللہ اکبر کہتے وہ بھی تھا، اسی لیے میرے اعلی حضرت نے فرمایا سید سید العقیدہ ہونا تعظیم کے لیے کافی ہے، سید ہو سنی ہو مسلمان پہ فرض ہے کہ اس کی تعظیم کرے، مسلمان پہ فرض ہے کہ اس کی تعظیم کرے۔ میرے بھائی یہ تو تو کل سنے گا نا اعلی حضرت کون تھے، یہ تو تو اگلے دن سنے گا اپنے ادارے میں میرا مجدد کون تھا، کل رات مصطفی سونڈ والے دوست صحابہ محلے والے عرس امام آز امام احمد رضا منا رہے ہیں، اور اتوار کی صبح آپ کے ادارہ میں عرس امام احمد رضا خان ہے، فقیر کی دونوں جگہ حاضری ہے، فقیر عرض کرے گا میرے امام کو رب نے کتنی بڑی شان والا بنا، انشاءاللہ رحمان، فرمایا ہم نے محبوب جو بھیجا ہے اس کا جو احسان لگایا ہے، علی المؤمنین، یہ لفظ سارے پڑھو، علی المؤمنین، سمجھ آئیے مومن کیوں میلاد مناتے ہیں، سبحان اللہ،
کسی شاعر نے یار کیا خوب کمال کر دیا، کیا خوب کیا خوب کمال کیا۔ سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں، آج سمجھانا چاہتا ہوں لیکن انداز کچھ اور ہے، میرا بھی ذوق آ گیا۔ رنگ لگ گئے گھر اب تو جدو تو جگدا شلتا لایا، رنگ لگ گئے گھر اپنے محبوب کا نام ہے، رنگ لگ گئے گھر اب تو جگدا سنتا لایا، ساڈی بخشش دا سامان آیا جی، ساڈی حدیث بخاری سے اپیل کر دو، ساڈی بخشش دا سامان آیا، حدیث بخاری سے اپیل کر دیتا ہوں۔ سرکار مدینہ تشریف فرما ہے، ایک صحابی سرکار کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے، ہاتھ جوڑ کے اپیل کرتا ہے، یا رسول اللہ قیامت کا وقت، میرے آقا فرماتے ہیں وہ دیوانے تو نے قیامت کے لیے تیاری کیا کر رکھی ہے، حالانکہ یہ وہ نفوس قدسیہ ہے جو ساری ساری رات نوافل میں گزارتے ہیں، دن روزے اور تہجد گزار اور جہاد کے ساتھ اپنی ساری زندگی بسر کر گئے، اپنی جان بھی مصطفیٰ کے قدموں پہ قربان کر دی، اپنی اولاد بھی مصطفیٰ کے قدموں پہ قربان کر دی، اپنا سب کچھ سرکار کے نعرہ شریفین پر قربان کرتے ہیں، سرکار پوچھتے ہیں تیاری، ہاتھ جوڑ کے عرض کرتا ہے، یا رسول اللہ اگرچہ کچھ نہ صحیح، اگرچہ کچھ نہ صحیح، لیکن ہمیں آپ سے محبت تو ہے۔ فرماتے ہیں او دیوانے قیامت بالکل قریب ہے، جس کو جس کے ساتھ محبت ہے رب اسی کے ساتھ اس کو قیامت کے دن اٹھائے گا، رنگ لگ گئے گا اب جدو تو جگدا آیا، ساڈی بخشش دا سامان آیا جی، ساڈی بخشش دا سامان آیا۔ اللہ کریم نے جب موسیٰ علیہ السلام کو فرمایا ہم نے آپ کو تورات دینی ہے، آپ کی شریعت کی کتاب دینی ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو کوہ طور پہ آ کے 40 دن کا اعتکاف اور مراقبہ کرنا ہوگا، یہ جناب موسیٰ علیہ السلام ہیں، ادھر میرے آقا کریم علیہ السلام کی ذات ہے۔ فرمایا محبوب کسی خاص جگہ پہ آپ کو آنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو قرآن دینے کے لیے نہ تو آپ کو مراقبے کی حاجت ہے، نہ تو آپ کو طواف و اعتکاف کی ضرورت ہے، بلکہ کوئی خاص مقام بھی نہیں ہے، ہم نے آپ کی شان کی خاطر جبریل کی ڈپٹی یہ لگا دی ہے، مصطفیٰ جہاں جائے قرآن پیچھے پیچھے لے کے چل جائے، موسیٰ جان کو تور اٹھے جام سد کے میں آ من جائے تجھی، ساری پڑھ لو، جام سد کے میں آ جائے تو جد گھر رب کا رنگ لگ گئے گھر
مسلمان ہی میلاد کیوں کرتا ہے؟ مسلمان کے گھر کی میلاد کی خوشیاں کیوں ہوتی ہیں؟ مسلمان کے گھر ہی میلاد کی خوشیاں میں جھنڈیاں جھنڈے اور چراغاں کیوں ہوتی ہیں؟ قرآن کہہ رہا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، قرآن کہہ رہا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، شاعر نے ان آیات بینات کو ملا کے ترجمانی کی ہے، اگر جواب نعرہ رسالت سے نہ آیا تو سمجھوں گا آپ نے انصاف نہیں۔ نعرہ خوشیاں منانے والے، دیکھ میں نے امام احمد رضا کی کتاب کا حوالہ نہ دیا اگرچہ وہ بھی کافی تھا، میں نے محدث اعظم پاکستان کا حوالہ نہ دیا اگرچہ وہ بھی کافی تھا، میں تیری بولی بول رہا ہوں جو تو ہر وقت کہتا تھا، ابن کثیر میں یوں ہے، حافظ ابن کثیر یوں کرتے تھے، حافظ ابن کثیر نے یوں فرمایا، تو الوداع ون نہیں آیا، میں حافظ ابن کثیر نے یوں بھی فرمایا، فرمایا کیا فرمایا؟ فرمایا جو شیطان ہے نا، چار مرتبہ رویا ہے، کتنی مرتبہ؟ چار مرتبہ۔ پہلے بتاؤ کتاب کون سی ہے؟ سمجھے کون ہے؟ ابن کثیر رحمت اللہ تعالیٰ، الحمد للہ سنی محقق ہے، لوگوں نے اس کو حنبلی المسلک ہونے کی وجہ سے، رفع یدین کرنے اور آمین اونچی کہنے کی وجہ سے اپنا بنایا ہوا، وہ ان کے نہیں ہیں، وہ ان کے نہیں ہیں، انہوں نے تو پوری میلاد مصطفیٰ پہ ایک کتاب لکھی ہوئی ہے،
میلاد مصطفیٰ پہ پوری ہے کہ کتاب لکھی ہوئی ہے. فرماتے ہیں کہ شیطان کتنی بار رویا ہے؟ ہی نہ اوہ بیتا. پہلی دفعہ جب اللہ نے فرما نکلو کیوں نکالا؟ موضوع بڑھ جائے گا, اتنے کافی ہے. کہنے لگا جی میں توحید تو مانتا ہوں لیکن تعظیم مصطفیٰ نہیں ہوتی ہم سے. اللہ کو سجدہ کرتا رہا, اللہ کی وحدانیت کے سبق پڑھتا اور فرشتوں کو پڑھاتا رہا, ہے ایسے کہ نہیں؟ لعنت پھر کیوں بڑھی ہے؟ جب بت بھی نہیں پوجے, جب اللہ کا انکار بھی نہیں کیا, جب کچھ بھی نہیں کیا, تو اللہ کیوں فرمایا لعنت الی یوم الدین؟ اس نے کہا جی میں وہ توحید کا قائل ہوں جس میں تعظیم انبیاء بدعت و شرک ہے. رب نے فرمایا جس توحید میں تعظیم انبیاء بدعت و شرک ہو لعنت الی یوم الدین, میں ایسے ماننے والوں کا رب ہو گیا. ہو چکا تو لوگ ہیں, کون حق پہ ہے کون اس پہ ہے؟ آج دیکھ لیں مصطفیٰ کی تعظیم کرنے والے کون ہیں اور تعظیم کو شرک اور بدعت کے فتوے لگانے والے کون ہیں. شرک اور بدعت کے فتوے, اور میرے آقا کا اپنا بھی حکم ہے. سرکار سفر میں جا رہے تھے تو بکریاں دوڑتی ہوئی آتی سرکار کو سجدہ, آتی سرکار کو ابو بکر صدیق سے رہا نہ گیا. قال ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپیل کے ہاتھ جوڑ کے, ہاذہ البہیمہ, یا اللہ یہ تو, یا رسول اللہ یہ تو جانور, یہ جو آپ کو سجدہ کر رہے ہیں یہ کون ہے؟ جانور ہیں, ان کو عقل نہیں شعور نہیں, وَنَحْنُ نَعْقِلُ, اور ہم تو انسان بھی ہیں, عقل بھی رکھتے ہیں شعور بھی رکھتے ہیں. ان جانوروں کو سجدے کی اجازت ہے تو ہمیں نہیں دیں گے آپ سجدے؟ میرے آقا نے فرمایا ربکم, فرما سجدہ صرف اپنے رب کو کرو. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ تکبیر اللہ اکبر. سجدہ فقط اے ابو بکر صدیق, یہ جانور مکلف نہیں ہے, یہ جو کر رہے ہیں میری محبت میں سجدہ ان کو کرنے دیں. لیکن انسان اور جن تو مکلف ہے نا, تو انسان اور جن کو حکم ہے اللہ کے سوا کسی کو سجدہ. سرکار نے فرما جو اللہ کے سوا کسی کو سجدہ کرے اللہ کی اس پہ لعنت ہے. یہ بخاری شریف کے اندر حدیث پاک موجود ہے, مسلم کے اندر موجود ہے, فتاوی رضوی میں پورا ایک باب اس موضوع پہ موجود ہے. میرے بھائی سرکار نے فرمایا مجھے سجدہ تو تم, البتہ اکرمو نبی کو, اکرمو نبی. لوگ کہتے ہیں تعظیم مصطفیٰ بدعت و شرک ہے, جب ابو بکر صدیق جیسے توحید پرست نے پوچھا تھا نا ہم نے کیوں سجدہ کر لیں, فرمایا سجدہ رب کو کرو, تعظیم اپنے نبی کی کیا کرو, نبی کی کیا کرو. جب اس نے تعظیم نہ کی نور مصطفیٰ کی تو اللہ نے فرمایا اتر, اسی سے نہیں سمجھ آئی جنت میں کون جائے گا؟ وہ جو پہلے جنت میں کھڑا تھا, جملے بڑے قیمتی ہیں, جو پہلے جنت میں موجود تھا اس نے کہا تعظیم نہیں ہوتی, فرما نکلو بدماش, یہ تو ہم نے تعظیم والوں کے لیے بنائی ہوئی ہے. جو پہلے موجود ہو تعظیم نہ کرے, رب جنت سے نکال دے. جو موجود بھی نہ ہو, جس نے دیکھی بھی نہ ہو اور وہ تعظیم نہ کرے, رب اس کو جانے دے گا؟ نہیں. جائے گا وہی جو تعظیم مصطفیٰ کرنے والا ہوگا. میرے آقا میں نے پہلے جملہ بولا, سرکار جو تشریف لائیں گے نا کسی چیز کی ضرورت نہیں میزان پہ رکھنے کی. اگرچہ یہ جملہ بڑا اچھا ہے کہ سرکار اگر فرما دینا میرے نالائن شریف ہیں ایک طرف رکھ دو, پیر امت کے گناہ دوسری طرف رکھ دو, اگرچہ ٹھیک ہے جملہ نالائن شریف ہیں بھاری ہو جائیں گے, لیکن اس سے بھی اگلا جملہ کیوں نہیں بولا جاتا؟ وہ یوں جو نگاہ فرمائیں گے, مفتی عامہ یار خان نعیمی فرماتے ہیں, اعلی حضرت فرماتے ہیں, وہ بس نگاہ فرمائیں گے ساری امت کے گناہ دھو, کچھ رکھنے کی حاجت نہیں ہے, نگاہ سے سب دھلتا ہے. نگاہ سے فرمانے کے لوگ اس وقت رویا ہے میں جنت سے دور چلا گیا. وہی نہ
انزلت فاتحہ، جب سورہ فاتحہ نازل ہوتی ہے یہ بےمان اس وقت بھی کیونکہ سورہ فاتحہ کی شان و شوکت ہی اتنی ہے، شان و شوکت ہی اتنی ہے سورہ فاتحہ کے نزول کے وقت یہ بدبخت رویا، میں اپنے مطلب کی طرف ہوں، بات بڑھتی جا رہی ہے، ہی نہ بولے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑ شرح زرقانی کو، پڑ مواہب الدنیا کو، پڑ جامع المعجزات کو، پڑ طریق طبری کو، میں کتنے کتابوں کے نام لوں، جتنی عربی کے اندر میرے مصطفیٰ کی سیرت پہ سینکڑوں کتابیں ہیں، کسی کو اٹھا لے، اب جملے کیا ہیں غور سے سننا ہے، جب سرکار دنیا میں تشریف لاتے ہیں اور تو اور جامع المعجزات ہے صفحہ 173 ہے، جب سرکار دنیا میں قدم ٹکاتے ہیں تو کعبہ جھومنا شروع کر دیتا ہے، جھومنا، نعرہ تکبیر، نعرہ وصال، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، علماء اہل سنت، کعبہ ہے کیا؟ اینٹوں اور پتھر سے بنی ہوئی ایک عمارت اور ایک مکان ہے، کبھی آپ کے مکان بھی جھومے ہیں؟ بات کو غور سے سنو، مکان گھومتے ہیں، یہ جو کہتا ہے نبی میرے ورگا ہے، میرے جیسا تھا، تو مکان تو دور کی بات ہے، یہ جو پیج ہے نا اس کو اگر میں کھول دوں تو اس کو کہہ کے مر جا، چلو گھوم، چلو گھوم، چلو گھوم، تو مر سکتا ہے جہنم جا سکتا ہے لیکن یہ گھومے گا؟ ایسے ہے کہ نہیں؟ کعبہ کیوں گھوم رہا ہے؟ سرکار نے تو فرمایا بھی نہیں، اللہ اکبر، برابریاں کرتے ہو بدبختو، کچھ شرم کرو، کچھ حیا کرو، کچھ شرم کرو، کچھ حیا کرو، کعبہ جھومنے لگا، مکان ہے پتھر اور اینٹ سے بنا ہے، یہ خود بخود جھوم سکتا؟ سرکار نے حکم دیا تو پھر کس نے کہا ہوگا چلو گھوم؟ کاش کہ آپ کو سمجھ آ جائے، کعبے کو جھومنے کا حکم کون دے رہا ہے؟ پھر کوئی ایک گھنٹہ جھوما ہے؟ قبلہ 3 دن اور 3 رات متواتر میرے آقا کی آمد پہ جھومتا رہا ہے، تو مجھے ایک جملہ کہنے دینا، تیری نماز کیسے ہوگی؟ تیری تو کہتا ہے جو میلاد کی خوشی منائے وہ بدعتی ہو جاتا ہے، تو کہتا ہے جو میلاد کی خوشیاں منائے وہ جہنمی ہو جاتا ہے، تو کہتا ہے جو میلاد کی خوشیاں منائے وہ جناب والا کبیرہ گناہ کا مرتکب ہو جاتا ہے، وہ مشرک ہو جاتا ہے، میں تجھ سے پوچھتا ہوں، میں مناؤں تو میں مشرک، آپ منائے تو آپ بدعتی بقول ان کے، فلاں منائے تو وہ بدعتی بقول ان کے، اگر سرکار کی آمد پہ خوشیاں کعبہ منائے تو پھر اب کہو کعبہ بھی بدعتی، رب نے کیسا قانون بنایا، فرمایا یہ تمہیں روکتے ہیں، اگر ان کے قبلے کو خوشی نہ کروں تو پھر رب نے کہنا، یہ کون ہوتے ہیں محبوب کے ملا سے روکنے والے، یہ موزی کہیں کے ہوتے ہیں کون ہیں میرے نبی کی آمد کے چرچوں کے روکنے والے؟ فرمایا میں ایسی چیز کو خوشی کی آمد پہ جھومنے والا، خوشی کرنے والا بنا دوں گا، یا عقیدہ کعبے والا رکھے گا یا کعبے کا عقیدہ ہے مصطفیٰ کی آمد پہ خوشیاں مناؤ، کعبے کا نظریہ ہے مصطفیٰ کی آمد پہ خوشیاں مناؤ، اب میں پوچھنا چاہوں گا جن کے نزدیک میلاد کی خوشی منانا بدعت ہے تو ان کے نزدیک کعبہ ٹھہرا بدعتی، جن کے نزدیک میلاد کی خوشی منانے والا
جہنمی ہے، معاذ اللہ نقل کفر کفر نہ باشد، ان کے نزدیک کعبہ جہنمی ٹھہرا، جن کے نزدیک سرکار کی ولادت کی خوشیاں منانے والا حرام کا مرتکب ہے، ان کے نزدیک کعبہ حرام کا مرتکب ٹھہرا، تو پھر اگر تو اپنی ماں کے پیٹ سے اپنے باپ کے نطفے سے پیدا ہوا ہے تو فقیر تجھے اپیل کرتا ہے، یہ تو بدعتی ہے، یہ تو حرام کا مرتکب ہے، کیونکہ میلاد کی خوشیاں مناتا ہے، اگر تو اپنے ابے کا نسلی ہے تو آج سے اپنا کعبہ تا نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، غازی ممتاز حسین قادری، غازی ممتاز حسین قادری۔ اب دو میں سے ایک تو کرنا پڑے گا، یا میلاد بنا یا کعبہ چھوڑ۔ کیا بات، سمجھ آئی؟ جہاں میں بھول جاؤں میں آپ کا بھائی ہوں، میں آپ کا یقین جانو بھائی ہوں، اب کھڑے ہو کے مجھے سمجھا سکتے؟ میرے اندر وہ رولر رفڑ ہی نہیں ہے کہ میں کیا ہوں، میں آپ سب کا بھائی ہوں، کلو مسلم اخوہ، بس سرکار نے فرمایا سب مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، باقی کون کہاں تک پہنچا ہے اس کو تو میرا مالک آپ ہی جانتا ہے۔ زہری جبے کبے کو کسی کے ولی ہونے کی علامت تھوڑی، ولی ہونے کی علامت میرا مالک جانتا ہے، کون کہاں پہنچا ہوا ہے، کون کہاں پہنچا ہوا ہے۔ اب تمام کتابوں والوں نے کہا او یار یہ تو سرکار آ گئے ہیں، کتابوں میں لکھا ہے جب سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا کے مبارک رہ میں سرکار کا نور منتقل ہوا، بلکہ اس سے بھی پہلے ایک بات، جناب عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہودیوں کے علماء، عیسائیوں کے علماء لوگوں سے پوچھتے وہ کیسے ہیں، ان کی شکل و صورت کیسی ہے، کہنے والے بتاتے ہیں ان کے چہرے سے نور ہی نور چمکتا ہے، وہ جدھر جاتے ہیں نور ہی نور ہے، وہ جس درخت کے سامنے جاتے ہیں، بہت بڑی بات کہنے چلا، وہ سرکار کے والد جس درخت کے سامنے جاتے ہیں وہ درخت عبداللہ کو سجدہ کرتا ہے۔ سبحان اللہ، یہودیوں نے کہا یہ عبداللہ نہیں ہے، اس میں نور مصطفیٰ ہے، اس کی وجہ سے یہ ساری تعظیم ہے، کتابوں میں لکھا ہے جب سرکار کا نور منتقل ہوتا ہے، سیدتنا آمنہ سلام اللہ علیہا کی جان یقین جانو، اس وقت پورے قریش کے قبیلے میں کوئی ایک جانور ایسا نہیں تھا جو انسانوں کی طرح بول کے ایک دوسرے کو مبارک باد کہہ رہے تھے، اوے خوشیاں مناؤ، اب وہ آنے والا ہے جو جانوروں کے بھی حقوق بیان کرے۔ سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، آقا کی آمد، دلبر کی آمد، آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ۔ سوال ہے آپ سے، آپ میں سے کسی کے گھر بیٹا پیدا ہو آپ روئیں گے خوش ہوں گے؟ خوش ہوں گے۔ بلند آواز جو آپ کے دوست ہوں گے بولو تو صحیح، میں نے مشکل میں دوست بھی خوش ہوں گے، جو رشتہ دار آپ سے محبت رکھتے ہیں وہ بھی خوش ہوں گے، جب آقا تشریف لائے آپ کی والدہ بھی کیوں نہ خوش ہوں۔ فرماتی ہے جب میرے لخت جگر آتا ہے نا تو رب نے پورے جہان کے پردے اٹھا دیے، بیٹھی مکے میں ہوں پورے جہان کو ملاحظہ کر رہا ہوں، اور جس نبی کی اماں کی یہ شان ہے، جس نبی کی والدہ کی یہ شان ہے، جب آپ آتے ہیں فرماتی ہیں رب نے پورے جہاں کے پردے اٹھا دیے، میں بیٹھی مکے کے ایک کمرے میں بظاہر بند ہوں، کیونکہ ولادت کے وقت ذی شعور لوگ ایسے ہی مقام پہ ہوتے ہیں، بیٹھی وہاں ہوں لیکن میں سرکار کا جب نور، خارج منی نور، انطلق الارض نورا،
میرا جو نور باہر تشریف لاتا ہے اس نور کا فیض مجھے کیا پہنچا، حالانکہ چار دیواری ارد گرد ہو، اوپر چھت ہو، اندر آپ ایک لاکھ واٹ کا انرجی سیول پلب لگا دیں، چار دیواری کے باہر روشنی نہیں جاتی۔ سیدہ آمنہ سے پوچھ، یہ مصنوعی نور ہے جو اصل نور ہے؟ فرمایا جب آتے ہیں صرف مکے کے در و دیوار نہیں، پورے جہاں کو رب نے میری آنکھوں کے سامنے۔ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ معلوم ہو گیا سرکار کی والدہ مبارکہ خوش، سرکار کی والدہ فرماتی ہیں جس رات جس صبح صادق کے وقت، بارہ ربیع النور شریف صبح صادق کا ٹائم، پیر شریف کا دن، میرا رخت جگر آتا ہے، میں نے دیکھا آسمان سے ایک نور کی پالکی اترتی ہے، میں نے دیکھا اس میں آسیہ موجود ہے، میں نے دیکھا اس میں عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ماجدہ مریم موجود ہے، میں نے کہا کیسے آنا ہوا ہے؟ کہا رب فرما رہا ہے سیدہ آمنہ کو میری طرف سے مبارکباد۔ یار میں کیا کیا عرض کروں، بس میں چند اشعار پہ بات ختم کرنا چاہتا ہوں، وقت بہت ہو گیا۔ اللہ سب کو سلامت رکھے، آپ کے عشق مصطفیٰ میں اللہ مزید وسعت عطا فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کوئی بھی نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کوئی نہیں۔ سرکار جیا سونا، ابھی اب سارے بولیں گے جی کر دے مر جاما جس دن دے سویا، سارے بولیں گے جی کر دے مر جاما جس دن دے سویا، وچ قبر دے آقا نے دیدار کرانا ہے، وچ قبر دے آقا نے دیدار کرانا ہے، وچ قبر دے آقا نے دیدار کرانا ہے۔ کوئی مرد مر جائے سونا آیا بیان۔
مصطفیٰ جان رحمت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعد كل ذرة ما تلف المرة مبارك وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعد كل ذرة ما تلف المرة مبارك وسلم ربنا اسلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين میرے مولا میرے پاک پروردگار ساڈی اس محفل نو اپنی بارگاہ چ قبول فرما مولا قبول فرما کے ساڈے حال تے رحم فرما مولا ساڈے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما مولا تو رحیم ہے تو کریم ہے مولا رحم فرما کرم فرما مولا جڑے پریشان ہیں انہاں دیاں پریشانیاں دور فرما مولا جڑے دکھ ہیں انہاں دے دکھ دور فرما مولا جڑے بیمار ہیں انہاں نوں شفا عطا فرما مولا بیماریاں تو اپنی پناہ چ رکھی مولا بیماریاں تو اپنی پناہ چ رکھی مولا جڑے بے اولاد نے انہاں نیک تے نرینا اولاد عطا مولا اولاداں نوں فرما بردار بنا مولا تاجدار کائنات آکا دو جہان دی سچی تے سچی محبت عطا فرما مولا سرکار دی غلامی عطا فرما
مولا سرکار دی غلامی عطا فرما، مولا ساڈی آن والی نسلوں نے بھی آقا دو جہاں دی غلامی عطا فرما، سرکار دا عشق عطا فرما، مولا قبر وچ تاجدار کائنات دی پہچان نصیب فرما، میرے آقا قبر میں قبر وچ سانو پہچان لے، میرے آقا قبر وچ پہچان لے کہ اسی تواڈے غلام، مولا قبر وچ سوالاں دے جواب دین دی توفیق عطا فرما، مولا روزے محشر تاجدار کائنات دی شفاعت نصیب، آقا دو جہاں دی شفاعت نصیب، مولا روزے محشر رسوا نہ ہوئی، اپنے کرم نال اپنے فضل نال بخش دے، اپنے کرم نال اپنے فضل نال بخش دے، تاجدار کائنات آقا دو جہاں دا امتی سمجھ کے بخش دے، امتی سمجھ کے بخش دے، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان، بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله.